بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نرتو پا جی ماشاءاللہ رونقاں لگیاں زبردست نائم نہ اٹھو لے تے محفل بھی لگی پئی اے وڈیرے گپ شپ پہ لانن تے نال چا شا بھی چلنی اے کول وینے علیکم کی حال اے جی کی بہ محفل جی وہ لگی پئی وہ گپ شپ لگی جی چا وی پینے پے چلو بھی چھکنے ہاں کڑو کڑو چا ویو زبردست تھوڑا پسینہ بھی آنا ہے تو تے دانیا چاو نہ دیے او تیرے کی حال اے جی ٹھیک ہو تکی کو کوڑی چھوڑی آنا کام بس کر دیتے ہیں کام بس کر دیتے ہیں زمیندار دانا یہاں زمیندار ہاں جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کی بھائی تسی کی کرنے ہو بیٹھے پے بس گپ جپ لانے ہو ٹھیک ہو سبزی سبزی رہ دے ہو یار باندھے ہو ہم باندھے ہیں ماشاء اللہ زبردست جی السلام علیکم کب لگنی ہے کتنے کپ پی گئے دہڑی دسائی دہڑی چائے چلنی ہاں ہلا دہڑی چلنے رہنا جی کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو تھی بھی دہڑی چائے شاہ پینے رہنے کہڑے کرانے ہو پٹکے جی ماشاء اللہ جی دودھ پتی تیار ہونی ہے کیا حال ہے جی ٹھیک ہو زبردست جی تے ای کیڑا دودھ استعمال کرنے ہو مجھے نا یہ بھائی شاہ ہلا خالص مجھے نا او جی او ماشاء اللہ جی دودھ پتی زبردست ہے جی بہترین چا تے صحیح مزیدار چا ہے اس ہوٹل نی ماشاء اللہ او دودھ پتی ہاں یہ کتنا کپ دینے ہو ایک چالیا نا او تیری خیر سب تو سستا تے پرانا ہوٹل جی نہ ٹوپا جی بالکل زبردست السلام علیکم کیا ہے کہ تو میں نہ چور لائے ہوٹل ہے دو دان دے کہ ہلا کائیں نہ دو دونا تو سن اپنے مجی ہے جن کے کی مجی ہے ہوٹل دے نال گوشت دی مشہور دکان جی السلام علیکم کیا حال ہے کی بھائی ماشاءاللہ جی دودھ پتی تیار ہونی ہے کیا حال ہے جی ٹھیک ہو زبردست جی تے ای کیڑا دودھ استعمال کرنے ہو مجھے نا یہ بھائی شاہ ہلا خالص مجھے نا او جی او ماشاء اللہ جی دودھ پتی زبردست ہے جی بہترین چا تے صحیح مزیدار چا ہے اس ہوٹل نی ماشاء اللہ او دودھ پتی ہاں یہ کتنا کپ دینے ہو ایک چالیا نا او تیری خیر سب تو سستا تے پرانا ہوٹل جی نہ ٹوپا جی بالکل زبردست ماشاء اللہ عروج کے آلے روڈ نہیں ہوتے جی نٹو پہ نا ایک اور ہوٹل ہے جی زبردست ہوٹل ہر چیز چلنی ہے چاہ بہترین عامر ہوٹل جی ماشاء اللہ یہ پرا جڑا ہے سارے نٹو پہ چاہ پہنچانا ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو ادھر لگے پائے ہو کدو نہ لگے پائے ہو ماشاء اللہ میں ترے سال ہو گئے جی ترے سال ہاں یہ کتنے تک پہنچانا ہے چاہ اپنی مارکیٹ تو کہیں گے اگے موٹر ہے پولیس آگے ہل ہے سیری ہے جہاں پورے یا اگے تے کرایے نے وچ بھی کھڑنا ہے جو تو آرڈر آوے پہنچنا ہے ہاں ہر پاسے پہنچا ہے جی او ماشاءاللہ میں نہ ساجو تے ہاری رابطہ کروں میں نہ رہوں ساجو ساجو ہاں دیکھ ای کیڑے کرانے ہو حضرو او تیری ہے ماشاءاللہ ہر ہوٹل تے نٹو پہ نے زبردست ہمیں کڑوک چائے جی ماشاءاللہ ہم پھر ہوٹل دے تے پھر زبردست چا بہترین جی چا بڑھنی ہے تے ای کیڑا تو دی جی کو مزے نہ یا گائیاں نہ ہونا ہے سپیشل مزے نہ واڑے جو انا جو دا اچھا زبردست جی تے کپ کتنا نہ ہے تو سب 50 نا جی او عامر ہوٹل جی ماشاءاللہ بہترین جی اندر گپ شپ بھی لگنی ہے بھائی میں بولے دے نال چاو شاو چاو پینے جی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو خیر جی ਕੀ ਬਈ ਗੱਪ ਛੱਪ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਗੱਪ ਛੱਪ ਹੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਤੇ ਗੱਪ ਤੇ ਨਾਲ ਕੋ ਚਾਉ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਬਾਤ ਹਾਂ ਸਾਹ ਤਾਂ ਤਾ ਪਤਾ ਡਡੋ ਪਿਆ ਲੈ ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਚਾਹ ਹੀ ਚਾਹ ਹੋਏ ਚਾਹ ਹੋਏ ਹਾਂ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਲੋੜ ਹੋਵੇ ਤੇ ਚਾਹ ਹੋਏ
او تیری بیلے نن بیلے چا ہوے بس چا ہاں چاو چاو تے چلنے بھائی زبردست تو ویکھا نہیں ڈر بہت پرے ذمہ دار ہاں ہر ویلے زبردست جی بھائی تے کیا جس چا ہوے زبردست پر آگے دیکھ دے اچھا بہترین ہاں او زبردست السلام علیکم کیا حال ہے بابو کی کرنے ہو تسی بس یہ ٹیبل مین کرنے ہیں ٹیبل مین ہی ہاں چا بھائی ٹیبل مین ٹیبل مین بہت سارے زبردست کیلا کے جی 120 روپے درجن ہاں جی اچھا تو 100 روپے یا 80 روپے 100 روپے درجن 100 روپے درجن جی نٹو پہ نہیں مشہور شخصی ہو جی علی اکبر صاحب کیا حال ہے جی ٹھیک ہو خیر مسیر ٹھیک ہے تے کی بک کرنا ہے یار راج پہ کر لے تا 12 مزدور لگے نو ہاں تے تو چا کھڑنے چاہو ایسے ہاں اس ہوٹل تو کھڑنے ہو جا ہاں چاہے اس ہوٹل پہ کھڑی چاہ دے رہے اچھا اچھا تے کیڑی جگہ لائے بنا کا زیادہ بھی پاگل نے تے بنا ٹیری کھولنا او تیری خیر دیا زبردست خیر اے نرتوپا ماشاءاللہ نرتوپا جی دے موے اگے جڑا اگے آنا ہے موٹر وے نہیں پلی جائیے اگوں ہاتھ پبوتیاں زبردست ماشاء اللہ ماحول بڑا پیا ہے دکان بہت زبردست بنی ہوئی ہیں بہترین ادھر شوکو صاحب ہو رہی گپ شپ پہ لانے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا حال ہے ٹھیک ہو یہ گپ شپ لگنی پی اچھا لوکاں راشا دس نہیں ہوئی ادھر ہاں یار ادھر وانجو چھین کے اور آ وانجو تے راگ تھک گیا تے دم بھی کر سکنا ساڈے کول کچھ آ بانے کر سکنے گانے آ بہت چھٹی آباد رہے جبری ہاں یہ چھپرا ہاں زبردست ماشاءاللہ زبردست ٹھیک ہے جی زبردست دکان کسے کرایا تو لوڈ ہے تو اسی اس نے مان کی کر سکنے ہاں دکان دے نیو کتنا کرایا ہے 4000 روپے او جیو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ایک کچہریاں بویاں بھرنیاں جی عدالت سامنے جی پارو کئی تھے پارک ختم کر کے کچہری بڑھنی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نرتوپا جی ماشاء اللہ رونقاں لگیاں زبردست نائم نہ ہوٹل ہے محفل بھی لگی پی ہے وڈیرے گپ شپ پہ لانے نال چاہ شاہ بھی چلنی ہے کلوینے ذرا کہنا نہیں کو گپ شپ لانے کی پکڑنے السلام علیکم